बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतिखाब अज़ गुलिस्ता, गुलिस्ता से मुंतखब इबारतें। बाबे अव्वल पहला बाब, दर सीरते पादशाहां। सीरत का माना आदत, तौर तरीक़ा। पादशाह की जमा पादशाहां, बादशाह का माना बादशाह। बाबे अव्वल दर सीरते पादशाह, पहला बाब बादशाहों की आदत के बयान में। हिकायत नंबर एक, मलिक ज़ादे राशुनीदम, कोताह कद व हकीर बूद। मलिक का माना बादशाह, ज़ादा का माना बेटा। मलिक ज़ादा का माना बादशाह का लड़का, जिसको हम शहज़ादा भी कहते हैं। शुनीदम का माना मैंने सुना। कोताह कद का माना पस्त कद, नाटा। हकीर का माना बदसूरत। बूद का माना था। मलिक ज़ादए राशुनीदम, कोताह कद व हकीर बूद। शहज़ादा के बारे में मैंने सुना कि पस्त कद और बदसूरत था। मलिक ज़ादए राशुनीदम, कोताह कद व हकीर बूद। शहज़ादा के बारे में मैंने सुना कि पस्त कद और बदसूरत था। वो दीगर बरादरानश बुलंदो बाला व खूबरू। दीगर का माना दूसरा, बरादरानश का माना उसके भाई, बुलंदो बाला का माना ऊंचे लंबे, खूबरू का माना खूबसूरत। वो दीगर बरादरानश बुलंदो बाला व खूबरू, और उसके दूसरे भाई लंबे और ख़ूबसूरत थे। वो दीगर बरादरानश बुलंदो बाला व खूबरू, और उसके दूसरे भाई लंबे और ख़ूबसूरत थे। मलिक ज़ादे राशुनीदम, कोता कद व हकीर बूद। शहज़ादा के बारे में मैंने सुना के पस्त कद और बदसूरत था। वो दीगर बरादरानश बुलंदो बाला व खूबरू, और उसके दूसरे भाई लंबे और ख़ूबसूरत थे। बारे मलिक बकराहतो इस्तिहकार, दरोवे नज़र कर्द। बारे का माना एक मर्तबा, मलिक का माना बादशाह, कराहत का माना नापसंदीदा, इस्तिहकार का माना हकारत समझना, दरोवे का माना उसमें, नज़र कर्द का माना नज़र किया, देखा। बारे मलिक बकराहतो इस्तिहकार, दरोवे नज़र कर्द। एक मर्तबा बादशाह ने नापसंदीदगी और हकारत से उसमें नज़र किया, यानी अपने नाटा बेटे को नापसंदीदगी और हकारत से देखने लगा। बारे मलिक बकराहतो इस्तिहकार, दरोवे नज़र कर। एक मर्तबा बादशाह ने नापसंदीदगी और हकारत से उसे देखने लगा, उसमें नज़र किया। पिसर ब फरासतो इस्तिबसार, दरियाफ्त। पिसर का माना लड़का, फरासत का माना अक्लमंदी, इस्तिबसार का माना दानाई अक्लमंदी, दरियाफ्त का माना समझ लिया। पेसर ब फरासतो इस्तिबसार, दरियाफ्त। लड़के ने अक्लमंदी और दानाई से समझ लिया। वो गुफ्त और कहा। पेसर ब फरासतो इस्तिबसार, दरियाफ्त। लड़के ने अक्लमंदी और दानाई से समझ लिया। वो गुफ्त और कहा, ऐ पेदर
کوتاہ خردمند بہ از نادان بلند۔ پدر کا معنی باپ، کوتاہ کا معنی چھوٹا پست قد، خردمند کا معنی عقل مند، بہ کا معنی بہتر، از کا معنی سے، نادان کا معنی بیوقوف، بلند کا معنی لمبے۔ وہ گفت اور کہا، اے پدر، کوتاہ خردمند بہ از نادان بلند، اے باپ، چھوٹا عقل مند لمبے بیوقوف سے بہتر ہے۔ اے پدر، کوتاہ خردمند بہ از نادان بلند، اے باپ، چھوٹا عقل مند لمبے بیوقوف سے بہتر ہے۔ ہرچے بقامت کہتر بقیمت بہتر۔ ہرچے کا معنی جو کچھ، قامت کا معنی قد، کہتر کا معنی سب سے چھوٹا۔ ہرچے بقامت کہتر بقیمت بہتر، جو کچھ قد میں سب سے چھوٹا ہو قیمت میں بہتر ہوتا ہے۔ ہرچے بقامت کہتر بقیمت بہتر، جو کچھ قد میں سب سے چھوٹا ہو قیمت میں بہتر ہوتا ہے۔ چنانچہ طور اگرچہ خرد ترین کوہاہ زمین است۔ طور ایک پہاڑ کا نام ہے، کوہ طور۔ خرد کا معنی چھوٹا، خرد ترین کا معنی سب سے چھوٹا۔ کوہاہ کوہ کی جمع ہے۔ چنانچہ طور اگرچہ خرد ترین کوہاہ زمین است۔ چنانچہ طور پہاڑ، اگرچہ زمین کے پہاڑوں میں سب سے چھوٹا پہاڑ ہے۔ چنانچہ طور اگرچہ خرد ترین کوہاہ زمین است۔ چنانچہ کوہ طور اگرچہ زمین کے پہاڑوں میں سب سے چھوٹا پہاڑ ہے، لیکن نزد خدا مرتبہ اش بزرگ ترست۔ نزد کا معنی پاس، مرتبہ اش کا معنی اس کا مرتبہ، بزرگ تر کا معنی بہت بڑا۔ لیکن نزد خدا مرتبہ اش بزرگ ترست، لیکن خدا کے نزدیک اس کا مرتبہ بہت بڑا ہے۔ کوہ طور کا مرتبہ خدا کے نزدیک بہت بڑا ہے۔ اس لڑکے کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو چیز قدم چھوٹی ہو تو یہ مطلب نہیں ہوتا کہ وہ قیمت میں بہتر نہیں ہوتی۔ دیکھ لیجئے، جیسا کہ کوہ طور ہے، زمین کے پہاڑوں میں سب سے چھوٹا پہاڑ ہے، مگر اللہ کے نزدیک اس کا مرتبہ سب سے بڑا ہے۔ تو گویا کہ اپنے باپ کو وہ یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ ایسا نہیں کہ میں پست قد ہوں تو میں قیمت، میری کچھ قیمت نہیں، مجھے لوگ حقارت سے دیکھیں، ایسا نہیں ہے۔ چنانچہ طور اگرچہ خرد ترین کوہاہ زمین است۔ چنانچہ کوہ طور اگرچہ زمین کے پہاڑوں میں سب سے چھوٹا پہاڑ ہے، لیکن نزد خدا مرتبہ اش بزرگ ترست۔ لیکن خدا کے نزدیک اس کا مرتبہ بہت بڑا ہے۔ قطع اشعار۔ آشنیدی کے لاغر دانا، گفت روزے بہ ابلہ فربا۔ آشنیدی، وہ تو نے سنا، شنیدی تو نے سنا۔ آ کا معنی وہ، لاغر کا معنی کمزور، دانا کا معنی عقل مند، گفت کا معنی کہا، روزے کا معنی ایک دن، با کا معنی سے، ابلہے کا معنی ایک بیوقوف، فربا کا معنی موٹا۔ آشنیدی کے لاغر دانا، گفت روزے بہ ابلہے فربا۔ کیا تو نے وہ سنا کہ کمزور عقل مند نے ایک دن موٹے بیوقوف سے کہا۔
آشنیدی کے لاغرے دانا گفت روزے بہ ابلہے فرما، کیا تو نے وہ سنا کہ کمزور عقل مند نے موٹے بے وقوف سے کہا؟ کیا کہا؟ اسپ تازی اگر ضعیف بود ہم چنا از طویلے خربے۔ اسپ کا معنی گھوڑا، اسپ تازی عربی گھوڑا، ضعیف کا معنی کمزور، ہم چنا کا معنی پھر بھی، طویلے خر گدھے کا طویلہ، جیسے گھوڑے کا استبل ہوتا ہے جہاں گھوڑے وغیرہ باندھا جاتا ہے، اسی طرح جہاں گدھا باندھا جاتا ہے اس کو طویلہ کہا جاتا ہے۔ بہ کا معنی بہتر۔ اسپ تازی اگر ضعیف بود، عربی گھوڑا اگر کمزور ہو جائے، ہم چنا از طویلے خر بہ، پھر بھی گدھے کے طویلے بھر سے بہتر ہے۔ یعنی عربی گھوڑا ایک طرف اگرچہ کمزور ہے اور گدھے کا پورا طویلہ ایک طرف، پھر بھی گدھے سے بہتر عربی گھوڑا ہے۔ اسپ تازی اگر ضعیف بود، ہم چنا از طویلے خر بہ، عربی گھوڑا اگر کمزور بھی ہو پھر بھی گدھے کے طویلے بھر سے بہتر ہے۔ پدر بخندید، باپ ہنسا، خندیدن مصدر ہنسنا، اسی سے خندید۔ پدر بخندید، باپ ہنسا، و ارکان دولت بپسندیدند، اور ارکان دولت نے پسند کیا۔ پدر بخندید و ارکان دولت بپسندیدند، باپ ہنسا اور ارکان دولت نے پسند کیا۔ و برادرا بجا برنجیدند، اور ان کے بھائی دلی صدمہ ہوئے، ان کے بھائیوں کو دلی صدمہ ہوا۔ بجا جان میں، برنجیدند جان میں رنجیدہ ہوا، مطلب یعنی دلی صدمہ ہوا۔ وہ برادرا بجا برنجیدند، اور دوسرے بھائیوں کو دلی صدمہ ہوا۔ پدر بخندید و ارکان دولت بپسندیدند، باپ ہنسا اور ارکان دولت نے پسند کیا۔ وہ برادرا بجا برنجیدند، اور دوسرے بھائیوں کو دلی صدمہ ہوا۔ قطع اشعار، تا مرد سخن نہ گفتہ باشد، عیب و ہنرش نہ ہفتہ باشد۔ تا کا معنی جب تک، سخن کا معنی بات، نہ گفتہ کا معنی نہیں کہا، باشد کا معنی ہوگا، نہ ہفتہ کا معنی چھپا ہوا۔ تا مرد سخن نہ گفتہ باشد، عیب و ہنرش نہ ہفتہ باشد۔ جب تک مرد بات نہیں کہا ہوگا، عیب و ہنرش نہ ہفتہ باشد، اس کا عیب و ہنر چھپا ہوا ہوگا۔ یعنی جب تک آدمی بولے گا نہیں تو اس کے اندر کیا عیب ہے، کیا ہنر ہے، کچھ پتہ نہیں چلے گا۔ تا مرد سخن نہ گفتہ باشد، عیب و ہنرش نہ ہفتہ باشد۔ جب تک مرد بات نہ کہا ہوگا، اس کا عیب و ہنر چھپا ہوا ہوگا۔ ہر بیشہ گما مبر کے خالص، شاید کے پلنگ خفتہ باشد۔ بیشہ کا معنی جنگل، گما مبر کا معنی خیال مت کر، خالص کا معنی خالی ہے، شاید کا معنی ہو سکتا ہے، پلنگ کا معنی تیندوا، خفتہ کا معنی سویا ہوا۔ ہر بیشہ گما مبر کے خالص، شاید کے پلنگ خفتہ باشد۔ ہر جنگل کو خیال مت کر کہ وہ خالی ہے، ہو سکتا ہے کہ تیندوا سویا ہوا ہو۔ ہر بیشہ گما مبر کے خالص، شاید کے پلنگ خفتہ باشد۔ ہر جنگل کو خیال مت کر کہ وہ خالی ہے، ہو سکتا ہے کہ تیندوا سویا ہوا ہو۔